حضور غلام حملہ کرنے آ رہے ہیں. ادب سے پیش آؤ. یہ انہیں روکے گی. لے جاؤ اسے باہر اور چیر ڈالو. Mentayini, minam kimse meyeli var. Mentayini, yemani. تجویز پیش ہو. مستورہ کا تعاقب کرنے والا فرد لوٹے وگرنہ عضو ملک تھا. یہ بولا اس عورت کا پیچھا کرنے والا یہاں سے چلا جائے نہیں تو اسے مار دیں گے. مانند فریبی اس دھوکے باز کی طرح کہساروں پر لوٹو ہمراہ مستوراس. واپس پربتوں پر جاؤ اور تمہاری استری کو بھی لے جاؤ. اسے کہو مجھے پرستاؤ سویکار ہے. اسے کہو سویکار ہے. کہو اسے تسلیم ہے. لیکن میں میرے سارے لوگوں کو ساتھ لے جاؤں گا. ہر ایک جگال کو. کہو اسے جملہ خانہ بدوش برادران بھی ہمراہ ہوں گے. اتاشد لے جاؤ انہیں. قریب بتاؤ اسے پوچھو باقیوں کا کیا ہوگا. دیگر غلامان کا مستقبل کیا ہوگا. سوچیے ملکیت رب عظیم تازل شرف خدمت سے سرفراز ہوں گے تا قیامت. اس نے کہا وہ دیوتا کے ہیں. وہ یہیں پر کام کریں گے ہمیشہ کے لیے. نہیں ایسا نہیں ہوگا. دیکھا یہ دیوتا نہیں ہے.